वेलकम बैक नाज़रीन। नहीं भट्टी साहब आप बहुत बोल रहे हैं। मैं कब बोला? इमरान खान साहब, इमरान अभी जिस तरह फवाद साहब ने बात कही, इदारे देखिए इदारे खराब हैं। मेरा ये मानना है कि इदारे ठीक करना प्राइमरी जिम्मेदारी है गवर्नमेंट, किसी भी गवर्नमेंट की। और अब ये गवर्नमेंट आ गई है तो इस गवर्नमेंट की सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। पुरानी गवर्नमेंट्स के बारे में एक सिनिकल अप्रोच ये थी कि जनाब इन्होंने इदारे खुद खराब किए हैं ताकि अपने काम निकालें, ये क्यों ठीक करेंगे। पर इमरान खान साहब ने कहा था मैं ठीक करूंगा। लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी है कि एहतसाब रुक जाए। जिस हद तक ट्रांसपेरेंट हो सकता है उतना ट्रांसपेरेंट इस एहतसाब तो चलते रहना चाहिए साथ साथ, लेकिन इदारे ठीक करना सबसे बुनियादी काम है। देखें, बड़ी मेहनत करके बड़ी मुश्किल से इदारे खराब किए हैं और लगभग 30-40 साल लगे हैं जाके इदारे फिर जाके खराब हुए हैं। वो लगातार भर्तियां होती रही, बंदे आते रहे, उनको इंजेक्ट किया गया, उनको नशई बना दिया गया कि इस तरीके से आपने काम करना है, ये आपकी डोमेन है, इससे बाहर आपने नहीं जाना। और इन्फ्लुएंशियल लोग जो हैं उनके पास आपने उनको हाथ ही नहीं डालना। तो इदारे बड़ी मेहनत से बड़ी मुश्किल से खराब हुए हैं, उनका पूरा माइंड सेट तब्दील हो गया है। ये ऐसा नहीं है कि एक चीज़ यहाँ पड़ी हुई आपने उठा के यहाँ रख दी और वो ठीक हो गई। ये ऐसा भी नहीं है कि किताब में गलत लिखा हुआ आपने कानून बदला और वो ठीक हो गया। कानून बिल्कुल ठीक बना हुआ है, बाकी सब चीजें ठीक हैं, माइंड सेट ठीक नहीं है। सर वो जिस माइंड सेट की आप बात करें ना इमरान, मैं आपको बताऊं, मैं ऐसे बहुत से ब्यूरोक्रेट्स को जानता हूं, जाती तौर पे जानता हूं, और फवाद साहब आप भी जानते होंगे। जब मुस्लिम लीग नून की हुकूमत या मुस्लिम लीग नून इलेक्शन जीती 2013 का, तो सूट निकल आए थे, इस्त्री होने शुरू हो गए, हमारी हुकूमत आ गई। ये ब्यूरोक्रेट्स की बात कर। और बहुत से ऐसे थे जो उस वक्त हुकूमत पीपल्स पार्टी के साथ थे, उन्होंने कहा ला जी साड़ी सख्ती, हम अब खुटे लाइन लगेंगे, कोई SDO लगेगा जाके। ब्यूरोक्रेसी बनाई गई है, ब्यूरोक्रेसी पाली गई है, ब्यूरोक्रेसी ही है जिसने ये सारा निजाम चलाना है। आप कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की बात करें, किसको अपॉइंट करना है वो हुकूमत ने अपॉइंट करना है। किसको, मैं डार साहब का एक वाकया मुझे कंपटीशन कमीशन ने सुनाया, वो तो सारा कुछ पाकिस्तानी सी लगता, दुनिया से नहीं होता। जब उन्होंने कहा सर ये कार्टेल्स बन रहे हैं चीनी के अंदर या दूसरे किसी, कहते सर हमने उनको ब्रीफिंग में कहा कि सर ये कार्टेल सब तुम पाकिस्तान में नजर आते हैं। वाई, मैं ये भी जानता हूं केसेस बंद करवाए गए फवाद साहब FBR के, जिन लोगों को यह धमकी दी गई अगर आपने केस बंद ना किए तो आपकी प्रमोशन 22वें में नहीं होगी। ये इस तरह करके आप अपनी मर्जी की एक ब्यूरोक्रेसी की फौज तैयार करते हैं जिसको अपनी मर्जी से अहम पोस्टिंग्स दी जाती हैं। अगर आप थोड़ा सा भी ये जो गवर्नेंस का लिटरेचर है वो पढ़ें या वैसे आप जनरली तारीख पढ़ें, तो कोई भी निज़ाम जो है वो ह्यूमन नेचर यानी इंसानी फितरत पे नहीं चल सकता। आप ये उम्मीद नहीं कर सकते कि इंशाअल्लाह अल्लाह ताला बेहतरी करेगा, इनकी नीयत ठीक हो जाएगी और फिर ही काम हो जाए, ऐसे नहीं होता। कानून बनते ही इसलिए हैं ताकि जो एक बेसिक ह्यूमन नेचर है उसके ऊपर उसको सप्रेस किया जाए और सबको एक लाइन में खड़ा किया जाए। बात सिर्फ ये है कि ब्यूरोक्रेसी जितनी भी खराब है, दीगर मैं और आप भी तो खराब है ना, मतलब मैं और आप रात को नहीं रुकते रेड लाइट पे, लेकिन जब कानून कहता है कि नहीं रुकोगे तो चलान होगा तो फिर हम रुक जाते हैं। तो कानून का इतलाक अगर होगा सख्ती से, ऊपर से, सबके लिए बराबरी से, तो सारे लाइन पे आ जाएंगे। जब ऊपर लोग बैठे हुए उन्हें पता है कि यार कानून सिर्फ उनके लिए है जो हमारे खिलाफ है और हमारे लिए नहीं है, तो फिर वो नहीं होगा। मसला वो है कि जिसके पास उस वक्त इक्तदार है, जिसके पास ये पावर है, जिसके पास ये इख्तियार है कि वो कानून का एक रूथलेस जो है वो इतलाक कर सकता है सबके ऊपर, तो फिर तो मामला ठीक होंगे। लेकिन हमारा निजाम ऐसा बना हुआ है कि वो लोग कहते हैं कि जनाब ये कैसे हो सकता है। आज तो आपके पास इख्तियार है, अगर आपने अपने लोगों के ऊपर वो इख्तियार इस्तेमाल किया तो कल आपके पास इख्तियार नहीं रहेगा। तो यहाँ पे आगे सारी मसलहत आ जाती है और सारा निजाम खराब हो जाता है। ऐसे वो कौन कौन है, क्योंकि क्या अभी तो हम देख रहे हैं कि अगर वो सिर्फ इमरान खान है तो फिर तो कुछ नहीं तब्दील होना। फिर आपको पता है कि सिस्टम की दुरुस्तगी अभी भी यकीनी नहीं हो रही। आपके पास साहिवाल का शूटिंग केस भी अभी भी अधूरा पड़ा हुआ है, मंतकी अंजाम को नहीं पहुंचा। आपके पास लादाताद केसेस हैं इस पाकिस्तान में अभी भी जिधर पूरी तब्दीली नहीं आई। सो इज इट जस्ट इमरान खान एट द टॉप? क्योंकि दैट्स नॉट इनफ, वो तो हम देख रहे हैं। इट हैज़ टू बी एक, यानी कि पूरी तब्दीली नहीं आ रही। आपको जिस रूल ऑफ लॉ की बात कर रहे हैं फहद के, उसका इम्प्लीमेंट होना एक यकीनी, इतना भरोसा होना चाहिए जिस तरह सूरज निकलता है और ढलता है। क्या ये रिपोर्ट जो चीनी की है ये तब्दीली का आगाज है मगर ये एब्सोल्युटली मंतकी अंजाम को अभी नहीं पहुंची। इसके अंदर बहुत कुछ करना है। क्या एक्चुअली इधर हम लोग देखेंगे कि गिरफ्तारियां होंगी, लोगों की मिलें बंद कराई जाएंगी, उनकी बुक्स को कैप्चर किया जाएगा, उनको सीज करके कल्प्रिट्स को कहा जाएगा कि भाई FBR से कितने एक्स्ट्रा अमाउंट पैसे दो, पैसे ना दो।
کہ کیا کریں گے؟ جن نے اپنی کیپیسٹیاں اتنی زیادہ بڑھائی ہوئی ہیں ان کو کیا محدود کیسے کریں گے؟ اب آئی وانٹ ٹو سی کہ اب اس کے رزلٹ میں کیا ہوتا ہے. اینڈ ایبسولوٹلی اسٹارٹ ہے یہ چلے. میں یہ نہیں کہہ رہی عمران خان کے پاکستان میں کچھ نہیں ہوا, مگر عمران خان اکیلا کیا وہ سارا تصور ریاست کی مدینہ کی پوری کابینہ کی. ایک سیکنڈ آپ جس وقت یہ رپورٹ آئی علی زیدی اور اسد عمر, سر سنیں الفاظ سنیں ان کے, بھروسہ ہے میری بات سنیں, آپ اپنی ٹیم میں بھروسہ کرتے ہیں نا, جتنی بھی قابل ہو نہ قابل ہو. مجھے کیا کہہ رہے ہیں آپ, وہ وفاقی وزیر ہے, I have to trust them. What do you mean آپ کو I don't trust اس سینس میں نہیں ہے. Will they deliver? Are they able to deliver? یہ تو وقت بتائے گا. آپ وقت سے پہلے ہم کیوں فیصلے کر کے بیٹھ جاتے ہیں؟ to judge. Okay, fair enough. دیکھیں کاشف, اگر if you allow me, جی اس کے بعد دیکھیے یہ جو ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ ٹیسٹ کیس ہے, اسی رپورٹ کو لیں. اگر دیکھیں نا اگر ہم نے یہ موازنہ کرنا ہے کہ جی بالکل سارا کچھ ٹھیک ہو رہا ہے اور ایک نئی تبدیلی آ گئی ہے, آپ اسی رپورٹ کو دیکھ لیں کہ کل جس طریقے سے اس کو پریزنٹ کیا گیا ہے اس میں آدھی چیز کو بالکل واضح جو ہے وہ واضح طور پر اس پہ بات کی گئی ہے, آدھی چیز کو بالکل ایسے کر دیا گیا جیسے وہ رپورٹ میں ہے ہی نہیں. لیکن اگر آپ رپورٹ پڑھیں تو آپ کو چیزیں نظر آ جاتی ہیں. مثلا دیکھیں نا اس میں بالکل اس رپورٹ میں 2 کلیئر چیزیں سامنے آ رہی ہیں. ایک ہے جو اس کا جو شوگر سیکٹر ہے اس کے اندر جو پرابلمز ہیں اور اس کو ریفارم کرنا ہے, بالکل کلیئر لکھا ہوا ہے. دوسرا اس کا ہے جو ٹی او آر تھا کہ یہ جو امیجیٹ جو 2020 میں فروری میں جو پرائس رائز ہوئی تھی اس کا ذمہ دار کون تھا, وہ تھا ایکسپورٹ. اس میں اسد عمر کا نام آ رہا ہے جس میں کہا جا رہا ہے کہ کمیشن نے کہا کہ وہ مطمئن نہیں ہے ان کے جواب سے. رزاق داؤد کے بارے میں کہ اس رپورٹ میں لکھا ہوا ہے کہ انہوں نے صحیح کام نہیں کیا, غلط فیصلے کیے. بزدار پہ لکھا ہوا ہے کہ جناب ان کو جسٹیفائیڈ نہیں ہے. یہ 3 چیزوں کو جب آپ ایک بریفنگ سے غائب کر دیتے ہیں کہ جیسے وہ ہے ہی نہیں, بالکل, تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اور جب ہم بات کرتے ہیں کہ اس کے بعد عید کے بعد جب نیب نے حرکت میں آنا ہے یا کارروائی ہونی ہے, تو کیا کو آ کے ہمیں بتائے گا کہ یہ جو لوگ ذمہ دار جن کو ٹھہرایا جا رہا ہے کیا ان کے خلاف بھی کارروائی ہوگی؟ یہ وہی سوال ہے جس کا ہم شروع میں بات کریں کہ جب آپ برابری نہیں کریں گے تو پھر تو یہ کل وہ گورنمنٹ تھی, آج یہ کل دوسری آئے گی. بٹی صاحب رولا کیا, میں یہ جو فہد صاحب نے بات کی, یہ میں نے آپ کو میرا خیال ہے ہم یہ پریس کانفرنس اکٹھے دے گیا, ان کو کہا, کسی اور کو کہا گیا کہ اس میں بزدار کے بارے میں پڑھیے گا, بہت کچھ لکھا ہے. میں نے کسی کو فون کیا کہ یار یہ ان سوالوں کے بنیادی جواب نہیں دیے. انہوں نے کہا دیکھیں یار, اگر باقی تو کوئی اپنی ان کے ادوار میں چینی بھی گئی, پٹرول بھی گیا, آٹے کے کرائسس بھی آئے, کوئی نہ انکوائری کرتا ہے نہ اس طرح کی بات کرتا ہے. ہم کرتے ہیں, ہمیں کہتے ہیں استعفیٰ دو, گھر جاؤ, تاکہ یہ غلطی اگر کسی نے کر دی ہے کہ وہ انکوائری کر لی ہے اس نے کوئی, تو اس کا پھر سزا تمہیں بھگتنی پڑے نا, کہ اول تک کر ہی نہ کیتا ہی تو پھر سزا بھگت. وہ کہتے ہیں کہ اس وجہ سے پھر ہمیں تھوڑی سیاست بھی کھیلنی پڑتی. یس, عثمان بزدار کا نام ہے, بٹ وی ڈڈنٹ وانٹ ٹو ڈو اٹ ان دی پریس کانفرنس. آپ جائیں پڑھیں, آپ اس میں سے نکالیں عثمان بزدار کو. تو کیا یہ آرگومنٹس بھی کہ سم ویئر پرانے ادوار میں وی سین اے لاٹ آف کرائسس, کوئی کبھی آپ نے سنی ہے کوئی انکوائری رپورٹ آئی؟ کبھی بھی نہیں, فورنزک آڈٹ ہوا ہو کبھی نہیں. دیکھیے پہلی بات تو یہ کہ وہ جو بیوروکریٹ 12 ادارے تھے اس شوگر کے اوپر مانیٹرنگ کے لیے حکومت کے, آپ ان 12 اداروں کی کارکردگی دیکھ لیں. 5 IG 5 چیف سیکرٹری بدلے عمران خان صاحب نے, اور ناصر درانی گھر چلا گیا چائے پیے بغیر. گندم بحران انتہا پہ تھا, بزدار صاحب نے 5 سیکرٹری بدل دیے. کرونا بحران انتہا پہ تھا, 4 ہیلتھ سیکرٹری بدل دیے. کوئی بھی ابھی تک سوائے عمران خان کے کوئی نیچے نہ, چودھریز, ان کے اتحادیز, جو بھی صوبہ معاذ والے, سارے اپنے اپنے, کوئی نہیں چاہتا میرے ذاتی ملازم کے علاوہ یا میرے وفادار کے علاوہ کوئی سیٹ پہ لگے. اور یہ ابھی اللہ کرے, ہمارا طریقہ کار ہے, اللہ کرے سیکرٹری آئے گا. دوسری بات یہ کہ کیا فرق پڑتا ہے اگر شہزاد اکبر صاحب, شہباز گل صاحب اور وہ نام نہیں لیتے بزدار کا. کمیشن نے کیا کہا ہے؟ کمیشن نے کہا ہے کہ ہاں, لیکن سر اس میں سوال یہ نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ جب کمیشن کہتا ہے کہ آپ ذمہ دار ہیں, ہاں, کمیشن کیا وہ جو ذمہ دار ہے کمیشن نے کیا اس کو ذمہ دار ٹھہرا کے کوئی سزا دینی چاہیے یا نہیں دینی چاہیے؟ جو اب چھوٹی چیز کو لے رہے ہیں اور آپ آگے لے رہے ہیں. ابھی آپ نے خود کہا تھوڑا سا ٹرسٹ تو کرو, عید تو ابھی 2-4 دن اور تو آنے دو, یہ عید کے بعد ابھی 2-4 دن گزرنے تو دیں آپ. بات بنیادی طور پہ یہ ہے کہ انہوں نے کیا کہا, ڈنڈی ماری,
کا 4 دسمبر کو ای سی سی اجازت دیتی ہے، 6 کو آپ پنجاب کی شوگر کمیٹی کی میٹنگ کر لیتے ہیں اور اس میں 6 روپے 25 پیسے اور 6 روپے 25 پیسے ایگری کرتے ہیں، 29 کو 5 روپے 35 پیسے کر دیتے ہیں، کم کرتے ہیں. تو آپ کو کیسے پتہ چل گیا ریٹرن آپ کو ریٹرن آرڈرز ہی نہیں ملے تو آپ نے اس پہ اتنا کر لیا؟ وہی بھول گئے نا، وہ جس طرح نواز شریف بھول گئے تھے کچھ رشتہ دار کو جے آئی ٹی میں، وہ بھول گئے. انہوں نے کہا اچھا یہ اجلاس کیا تھا تو انہوں نے کہا یہ منٹس ہیں آپ کے، جی منٹس آگے کر دیے. اچھا پھر دوسری بات اسد عمر صاحب میٹنگ جس کی آپ بات کر رہے ہیں جس میں طے ہوا تھا یہ اسی سے پہلے ادارے آگے کیا کرتے ہیں، گرفتاریاں کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں، ان کے اختیارات ہیں. رپورٹ کی بنیاد پہ کوئی گرفتاری قانوناً ہو نہیں سکتی. رپورٹ ہے بھائی، یہ فیصلہ نہیں ہے عدالت کا. ٹھیک، ابھی عدالتوں کے اوپر اس سے آگے کدھر جانا ہے. لیکن عمران خان نے اسی سسٹم کے بیچ کام کر دیا ہے. اب لیٹس سی کہ سسٹم دوبارہ اپنے آپ کو ایکسپوز کرتا ہے یا کام کرتا ہے. ایک بریک کے بعد جواب دے